आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियो से मुस्तफ़ीद भी हो रहे होंगे। नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो एक इंतहाई अहम मौजू को अपने अंदर समेटे हुए है, जिस पर हमने अच्छी तरह तहकीक करके ये मज़मून तरतीब दिया है जो आपकी खिदमत में हम पेश करने जा रहे हैं। नाज़रीन, हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की तुरबत अतहर के बारे में आम तासुर यही है कि वो कब्रिस्तान जन्नतुल बकी में है, जबकि तारीख़ी माख़ज़ और मुस्तनद दस्तावेज़ात के वर्क पलटने से हासिल शुदा हकीकत उससे यकसर मुख्तलिफ है। ठोस शवाहिद, अक़ली दलाइल और उस वक्त के हालात को मद्देनज़र रखते हुए इस नतीजे पर पहुंचा जा सकता है कि लोगों के कब्र को खोलने और तुरबत की बेहुरमती के शदीद ख़दशे के मद्देनज़र जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा को अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने अपने घर में ही दफन किया था। ताहम कब्रिस्तान जन्नतुल बकी में जनाब अमीर ने 7 या 4 या बारिवायत 40 तक कब्रों के निशानात इसलिए बनवाए ताकि अवाम की तवज्जो असल तुरबत से हटकर जन्नतुल बकी की तरफ मबजूल रहे। इस ज़िमन में हम दस्तयाब शुदा रिवायात और मालूम तारीख़ी शवाहिद को मद्देनज़र रखते हुए एक तहलीली तज्ज़िया पेश करने की सआदत हासिल कर रहे हैं। नाज़रीन, मारूफ़ अहले सुन्नत मुअर्रिख़ व मुहद्दिस इब्न शुबा ने अपनी किताब तारीख़ मदीना में इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से रिवायत नकल की है कि आप फरमाते हैं कि हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की कब्र उनके उस घर में बनाई गई जिसे हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने मस्जिद नबवी का हिस्सा बना दिया। अब्दुल्ला इब्न जाफ़र हुमैरी ने नकल किया है कि ईसा बिन मूसा अब्बासी इमाम जाफ़र सादिक़ की खिदमत में हाजिर था कि एक शख्स ने इमाम सादिक़ से जनाब फ़ातिमा की कब्र मुबारक के बारे में सवाल किया। ईसा बिन मूसा ने जवाब दिया कि वो जन्नतुल बकी में मदफून है। उस शख्स ने इमाम की तरफ रुख किया और पूछा कि आप इस बारे में क्या फरमाते हैं। इमाम ने फरमाया कि तुम्हें ईसा ने जवाब दे दिया है। उसने कहा, अल्लाह आपके उमूर की इस्लाह फरमाए, मैं और ईसा बिन मूसा नहीं बल्कि आपने अपने आबा व अजदाद की जानिब से बयान फरमाना है। तब इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जनाब फ़ातिमा को उनके घर में ही दफनाया गया था। अबू नसर बज़ंती ने मोतबिर सनद के साथ इमाम रज़ा से रिवायत नकल की है जिसमें जनाब फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की कब्र मुबारक के बारे में सवाल किया गया है। इमाम रज़ा उसके जवाब में फरमाते हैं कि जनाब फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को उनके घर में दफनाया गया। फिर जब बनु उमैया ने मस्जिद नबवी में इजाफ़ा किया तो आपका घर भी मस्जिद में आ गया और उसका हिस्सा बन गया। अहले सुन्नत और मकतब तशय्यो में सही उस सनद अहादीस में कब्र रसूलुल्लाह और मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान की जगह को रौज़तुल जन्ना और जन्नत का एक खूबसूरत और ज़ेबा टुकड़ा करार दिया गया है। बाज़ रिवायात में वारिद हुआ है कि उसको रौज़तुल जन्ना कहने की वजह यह है कि यहाँ जनाब फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की कब्र मुबारक है। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से मनकूल है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरी कब्र और मेरे मिंबर के दरमियान जन्नत के ज़ेबा और ख़ूबसूरत टुकड़ों में से एक टुकड़ा है और मेरा मिंबर जन्नत के बागों में से एक खूबसूरत बाग है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र और उनके मिंबर के दरमियान जनाब फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की तुरबत या कब्र है, जो कि जन्नत के खूबसूरत हिस्सों में से एक हिस्सा और जन्नत के बागों में से एक बाग है। अल्लामा मजलिसी ने इस रिवायत को सही और मोतबिर करार दिया है। इसके अलावा मकतब अहले बैत के बुज़ुर्ग और बरजस्ता उलमा जैसे शेख सुद्दूक, शेख मुफीद, शेख तूसी, इब्न ताऊस और अल्लामा मजलिसी वगैरह कायल हैं कि जनाब ज़हरा को उन्हीं के घर में दफन किया गया है। अब ये जगह मस्जिद नबवी का हिस्सा शुमार होती है और उसमें दाखिल कर दी गई है। अल्लामा इब्न शहर आशोब अपनी किताब में तहरीर करते हैं कि सबसे सही बात यह है
کہ جناب سیدہ اپنے گھر میں یا روضۃ الجنہ میں دفن کی گئیں۔ علامہ مجلسی نے متعدد روایات کی طرف اشارہ کرنے کے بعد ان دو احادیث کو آپس میں جمع کر کے معنی لیا ہے۔ وہ حدیث جس کے مطابق جناب سیدہ کو ان کے گھر میں دفنایا گیا، اور وہ حدیث جس میں مذکور ہے کہ آپ کو روضۃ الجنہ میں دفن کیا گیا، ان دونوں میں کسی قسم کا ٹکراؤ نہیں ہے، بلکہ دونوں سے مراد ایک ہی ہے، کیونکہ بنو امیہ نے مسجد نبوی کی جب توسیع کی تو قبر رسول اللہ اور جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کے گھر کو مسجد میں داخل کر کے مسجد کا حصہ بنا دیا گیا۔ چنانچہ امام صادق علیہ السلام کے دور میں گھر اور قبر رسول مسجد میں ہی شامل تھے۔ علامہ مجلسی لکھتے ہیں کہ روضۃ الجنہ کو وسعت دی گئی اور اس طرح سے وسیع کیا گیا کہ جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کا گھر بھی اس میں شامل ہو گیا، اور وہ جگہ بھی کہ جس میں آپ کو دفن کیا گیا تھا۔ اور اس کی تائید امام علیہ السلام کا یہ فرمان بھی کرتا ہے کہ جب بنو امیہ نے مسجد میں توسیع کی تو قبر مبارک روضۃ الجنہ میں آ گئی۔ بی بی کو دفن کیے جانے کے بعد کے واقعات نے ثابت کیا کہ جناب امیر المومنین علیہ السلام کا بی بی کو گھر سے باہر دفن کرنے کے سلسلے میں جو خدشہ تھا وہ بالکل درست تھا۔ ہم انتہائی اختصار کے ساتھ چند روایات پیش کر رہے ہیں تاکہ ہمارے ناظرین کے لیے معاون اور مددگار ثابت ہوں۔ بہار الانوار کی روایت کے مطابق لوگوں نے کہا کہ مدینے کی کچھ عورتوں کو بلا کر لایا جائے تاکہ وہ قبر کو کھود دیں، اور حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا جنازہ نکالا جائے تاکہ نماز جنازہ پڑھ کر انہیں دوبارہ دفن کیا جائے اور ان کی قبر کی زیارت کی جائے۔ جب یہ خبر امام علی علیہ السلام کو ملی تو آپ کو شدید غصہ آیا۔ آپ تلوار لے کر قبرستان بقیع پہنچ گئے۔ لوگوں کے سرکردہ اور امام علی کے درمیان بحث و تکرار ہوئی، جس کے بعد امام علی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر میری تلوار نیام سے نکل آئی تو قتل کیے بغیر اندر نہیں جائے گی، اور جو لوگ قبر کو کھولنے کا ارادہ رکھتے تھے ان سے فرمایا کہ اگر کسی نے ایک پتھر بھی ہٹایا وہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے گا۔ امام علی کی گفتگو کے بعد انہوں نے اپنا ارادہ ترک کر دیا، اور ایک روایت کے مطابق خلیفہ اول نے امام علی کو یقین دلایا اور فرمایا کہ جو کام آپ کو پسند نہیں وہ ہرگز نہیں ہوگا۔ ناظرین، ہم یہاں آپ کی توجہ ایک اور امر کی طرف منتقل کرواتے ہیں۔ انٹرنیٹ پر جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ اطہر کے نقشہ جات دستیاب ہیں، جس میں خاکوں کی مدد سے سبز گنبد کے نیچے موجود قبروں کی تفصیل مل جاتی ہے۔ ان نقشہ جات کے مطابق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بالکل ساتھ خلیفہ اول اور خلیفہ دوم کی قبریں ہیں، جبکہ ان تمام قبور سے ہٹ کر کچھ میٹر کے فاصلے پر ایک چوتھی اور نامعلوم قبر بھی ہے، جس کو نقشوں میں بھی نامعلوم ہی ظاہر کیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ کے حجرے میں ہی دفن کیا گیا تھا، اور اس وقت کے عرب رہن سہن کے مطابق مدینہ یا عرب کے گھر ایک حجرے اور آگے چھوٹے سے صحن پر ہی مشتمل ہوتے تھے۔ لہٰذا ہم رسول اکرم کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک گھر میں حجرے کا ہی تذکرہ ملتا ہے، یعنی ایک کمرے کا گھر ہی تاریخ میں مندرج ہے۔ اسی طرح حضرت فاطمہ و حضرت علی علیہ السلام کے گھر کی بھی کچھ ایسی ہی تفصیل تاریخ کی کتب میں ہمیں ملتی ہے۔ نیٹ پر کئی نقشے ایسے بھی موجود ہیں جو ان مذکورہ 3 قبروں کے علاوہ چوتھی قبر کی بجائے حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا گھر نقشے میں دکھاتے ہیں، جو رسول اکرم کی تربت سے چند میٹر کے فاصلے پر موجود ہے۔ ناظرین مکرم، ہم بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ رسول اکرم اور خانہ سیدہ کی دیواریں آپس میں ملی ہوئی تھیں، اور وہ دونوں ایک دوسرے سے متصل تھے، یعنی دونوں بالکل ساتھ ساتھ تھے۔ اس امر کو ذہن میں رکھنے سے گنبد خضرا کے نیچے اس چوتھی نامعلوم قبر کا معمہ بھی حل ہوتا نظر آتا ہے، جو رسول اکرم کی تربت اطہر سے چند میٹر کے فاصلے پر موجود ہے۔ یہ تمام قبریں کنکریٹ کی 4 دیواری کے اندر ہیں، جہاں تک کسی کی بھی رسائی ممکن نہیں۔ کنکریٹ کا یہ چیمبر بھی کئی دبیز پردوں کی تہوں کے نیچے چھپا رہتا ہے۔
جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، جو ہمیں پورا یقین ہے کہ حسب سابق آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری اس طرح کی دیگر تحقیقی ویڈیوز حاصل کرتے رہنے کے لیے ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ویڈیوز کو اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ شیئر بھی کرتے رہیے تاکہ وہ بھی ان قیمتی معلومات سے آگاہ ہوتے رہیں۔ آپ کا بے حد شکریہ۔ السلام علیکم۔